बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। आज आप लोगों के साथ में एक बहुत अमेजिंग हदीस शेयर करने आया हूँ एंड इट इज़ रिलेटेड टू आवर मॉर्निंग रूटीन्स। द फर्स्ट थिंग वी डू व्हेन वी वेक अप इन द मॉर्निंग। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अस्बहा व दुनिया अकबर हम्महू, जिसने सुबह की और ये जो वर्ल्डली लाइफ है, ये दुनिया की ज़िंदगी है, सबसे बड़ा इसका हम और गम हुआ। व्हाट दैट मीन्स इज़ कि उसको आखिरत की कोई परवाह नहीं है। प्रॉब्ली उसने फजर की नमाज़ छोड़ दी, उसका वो उठता ही 8 बजे है, वो अलार्म ही रात को 8 बजे का लगा के सोता है, फजर की नमाज का उसका कंसर्न ही नहीं है। एंड ऑल हिज वरीज आर कि बस दुनिया की ज़िंदगी मुझे मिल जाए, किस तरह मैं माल कमा लूँ, बंगला बना लूँ, गाड़ी अच्छी ले लूँ। आखिरत उसकी प्रायोरिटी लिस्ट पे है ही नहीं। ये बंदा लाइफ कैसे गुजारता है? शततल्लाहु अलैहि शमलहु, अल्लाह ताला ऐसे कामों को बखेर देते हैं। शततल्लाहु का मतलब आपको बताऊं कि बखेर देने का मतलब क्या है। ये एक पेपर है, ये मैं अगर फेंकूं यहाँ पे और मैं आपको कहूँ कि मुझे उठा के दें, आपके लिए उठाना आसान होगा। लेकिन अगर मैं इस पेपर को फाड़ देता हूँ और मैं एक श्रेडर में डाल देता हूँ जो कि इसके हिस्से कर देता है, और इतने हिस्से कर देता है कि बिल्कुल छोटे छोटे लाखों हिस्से हो जाते हैं इसके, और मैं इसको पूरे कमरे में बखेर देता हूँ। ये है शतत, कामों को बखेर देना। और फिर मैं कहूँ कि आप इनको चुन के मेरे पास आएँ, तो एक एक काम, एक एक पीस को उठाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। दिस इज़ कामों को बखेर देना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे कामों को बखेर देते हैं। जो काम 3 दिन में या 5 दिन में होना होता है, वो 10 दिन 15 दिन लग जाते हैं। लटका रहता है, कभी कोर्ट के चक्कर, कभी कचहरी के चक्कर, कभी हॉस्पिटल के चक्कर, काम बिखर जाते हैं। लेकिन क्योंकि इसका फोकस दुनिया की ज़िंदगी होती है, आखिरत इसकी लिस्ट पे है ही नहीं। ही इज़ नॉट वरिड अबाउट हिज प्रेयर्स। ये कामयाबी तो चाहता है, लेकिन हय्य अला सलाह हय्य अला फलाह की आवाज़ पे कभी उठता नहीं है। वजअल फ़क्र बैन ऐनैहि, अल्लाह ताला इसकी आंखों के बीच में ना फ़कीरी को डाल देते हैं। इट डज़न्ट मीन कि आंखों के बीच में उसके स्टैंप लग जाती है कि ये फ़कीर है आज के बाद, नहीं। ऑल व्हाट ही सीज इज़ पॉवर्टी। इसको फ़कीरी नज़र आती है, इसकी फ़कीर सामने खड़ी होती है। यही तो मतलब आंखों के बीच में होना। हाय मैं कहीं गरीब ना हो जाऊँ, हाय मेरा स्टेटस कम ना हो जाए, कोई ऐसा हालात ना आ जाए, मेरा बिजनेस डूब जाए और ये सब कुछ मुझे छिन जाए, और मैं दिन में मेरे पास खाने को कुछ ना हो। मेरी औलाद, इसको नमाज की परवाह नहीं है, ये गुनाहों में इन्वॉल्व है, आखिरत इसका कंसर्न ही नहीं है। ऑल व्हाट ही फियर्स इज़ पॉवर्टी, कि मैं गरीब ना हो जाऊँ, और उसके लिए काम काज और वो मेहनत कर रहा होता है। ऐसे बंदे के लिए अल्लाह ताला फ़कीर इसके सामने रख देते हैं। ही फियर्स पॉवर्टी। वलम यातिही मिनद दुनिया इल्ला मा कुतिबा लह, और इतनी सारी ख्वारी के बाद, इतने सारे काम काज मेहनत करने के बाद दुनिया कितनी आती है जितनी पहले से ही इसके लिए लिखी हुई थी। लेकिन जो शख्स वमन अस्बहा वल आखिरतु अकबर हम्महू, जो शख्स सुबह करता है और आखिरत उसका सबसे बड़ा गम होती है कि मैंने अपने रब से मुलाकात करनी है, कुछ दिन बाद मैंने अपनी कब्र में होना है, उस दिन की मैं तैयारी कर लूँ। येस ही गोज़ फॉर जॉब, येस ही डज हिज बिजनेस, ये सारे काम करता है। अपनी दुनिया भी, हम मुसलमान क्या चाहते हैं? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना। लेकिन हम सिर्फ दुनिया नहीं मांगते, हम दोनों को प्रायोरिटी देते हैं, लेकिन आखिरत को ज़्यादा प्रायोरिटी। ये वो शख्स है जिसकी आखिरत इसका गम होती है। सुबह सुबह उठते ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या पढ़ा करते थे? जैसे ही आंखें खोली, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला वाज द फर्स्ट ऑन हिज माइंड सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला की ज़ात जैसे ही उठे, कॉन्शियसली अल्लाह ताला का नाम बुलाया, एंड ही वाज, हिज माइंड एंड हिज बॉडी वाज सो सिंक्रोनाइज्ड कि मैंने अपने रब को याद करना सुबह उठते ही। अल्लज़ी अहयाना बअद मा अमातना व इलैहि नुशूर, जिसने मुझे ज़िंदगी दी मौत के बाद। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सांसों का भी इसमें अल्लाह का शुक्र अदा करें। अल्लाह मुझे तूने सांसें वापस कर दी, कुछ दिन वापस कर दिया तूने मुझे वापस ज़िंदा रहने के लिए। तो दिस वाज हिज एटीट्यूड, और ये मुसलमान का एटीट्यूड होना चाहिए। जैसे ही सुबह उठे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अहयाना बअद मा अमातना व इलैहि नुशूर। बिफोर गोइंग टू योर मोबाइल फ़ोन्स एंड बिफोर गोइंग टू एनीवन टू टॉक टू, मतलब अपनी दुनिया या अपने बिजनेस के बारे में सोचना या अपनी जॉब के बारे में फ़िक्र करने से पहले उठें, मसवाक करें, ब्रश करें, टेक अ गुड शावर, एंड देन बिफोर टॉकिंग टू एनीवन, टॉक टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला फॉर अ फ्यू मिनट्स कि अल्लाह, मुझे अपनी ज़िंदगी का मकसद पता है, मैंने आपको राज़ी करना है, मैं इंशाल्लाह झूठ नहीं बोलूँगा, मैं धोखा नहीं दूंगा, मैं नमाज़ें पूरी पढ़ूंगा, एंड हैव अ वन टू वन एंड हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन विद अल्लाह सुब्हानहू व तआला। सो कि आप अपने आप को ट्रेनिंग दें कि मेरी आखिरत मेरा सबसे बड़ा हम हो और गम हो, वो मेरी प्रायोरिटी है आखिरत। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम, आखिरत उनके सर का ताज था और दुनिया उनके हाथों में थी, और हमारा
دنیا ہمارے سر کا تاج ہے اور آخرت ہمارے ہاتھوں میں ہے. کبھی کوئی مسئلہ ہوا, کوئی چیز پکڑنی ہے تو آخرت چھوڑ دی, ہم لوگ دنیا سنبھال لیتے ہیں. لیکن وہ لوگ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین, وہ ہمیشہ سر کا تاج سنبھالتے تھے, آخرت کو سنبھال لیتے تھے اور دنیا کو پھینک دیتے تھے کہ یہ دنیا بے چلی جائے لیکن آخرت میں ضائع نہیں کروں گا. تو اس بندے کے ساتھ کیا ہوتا ہے, جعل اللہ غناہ فی قلبہ, اللہ اکبر, یہ اتنی بڑی بلیسنگ ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اس بندے کے دل میں اللہ تعالیٰ غنا بھر دیتے ہیں, یہ تونگر ہوتا ہے, ہی از انڈیپینڈنٹ, اللہ اکبر. بے شک اس کے پاس بینک اکاؤنٹ میں مال کوئی اربوں کروڑوں نہیں ہے, لیکن ہی لیوز لائک اے پرنس, اس کو ڈر نہیں ہوتا, ہی از انڈیپینڈنٹ. وجمع علیہ شملہ, اللہ تعالیٰ سے تمام کام جمع کر دیتے ہیں. جیسے یہ جو پیپر ہے یہ پورا کا پورا وہ صبح نکلتا ہے, 2-3 کام ہوتے ہیں سے وہ کر کے آ جاتا ہے. اس کے وقت میں برکت ہوتی ہے, یہ اس کے کام لٹکتے نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ اس کے لیے کام جمع کر دیتے ہیں. کوئی کسی نے کال کی, آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں, میں آپ کا یہ کام کر دوں گا. اللہ تعالیٰ سے کام آسان بناتے جاتے ہیں, اللہ اکبر. وہ آتت دنیا وہی راغمہ, اور دنیا اس کے پاس کیسے آتی ہے, ذلیل و خوار ہو کے. حالانکہ ہی از ناٹ دیٹ مچ کنسرنڈ اباؤٹ دس دنیا, اصل اس کی پرائرٹی آخرت ہے, لیکن دنیا اس کی قدموں میں ذلیل و خوار ہو کے آتی ہے. اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں, حدیث قدسی میں آتا ہے, ان اللہ تعالی یقول یا ابن آدم, اے آدم کی اولاد, یہ مجھ سے خطاب کریں اللہ تعالیٰ, حدیث قدسی ہے, آپ کے سے اور مجھ سے, تفرغ لی عبادتی, اپنے آپ کو تھوڑا فارغ کر لو میری عبادت کے لیے. اپنے 24 گھنٹوں میں سے نمازوں کے لیے 24 منٹ تو نکال لیا کرو, تھوڑا اپنے آپ کو فارغ کرو میری عبادت کے لیے. تو کیا کروں گا میں, املا صدرک غنن واسد فقرک, تمہارے دل کو میں امیر کر دوں گا, تمہیں غنی کر دوں گا, واسد فقرک, اور تمہاری فقیری کو تم سے دور کر دوں گا. تم فقیر کبھی نہیں ہوگے, تم انڈیپینڈنٹ ہو جاؤ گے, اور تمہارے دل میں, اللہ کی نے کیا فرمایا, لیس الغنا ان کثرت العرض ولکن الغنا غنا النفس او غنا القلب. غنا بہت زیادہ تونگر یا انڈیپینڈنٹ ہونا, یہ زیادہ مال ہونے میں نہیں ہے, اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا زیادہ مال ہونے میں نہیں ہے, سیلف سفیشینٹ ہونا اپنے مال ہونے میں نہیں ہے. اینڈ دس ورڈ سیلف سفیشینٹ از ناٹ رائٹ. کون سیلف سفیشینٹ ہے, سب اللہ کا کرم ہے, اللہ کی ذات سنبھالنے والی ہے. تو اصل جو غنا ہے نا, وہ دل کی تونگری ہے, دل کا انڈیپینڈنٹ ہونا, دل کا بڑا ہونا ہے. بہت سارے میں نے اربوں خربوں پتیوں کو دیکھا ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی بات پہ رونے شروع کر دیتے ہیں, اور بہت سارے میں نے چوکی داروں کو اور غریب لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ اتنے بڑے دل کے ہوتے ہیں کہ سر آئیں ہمارے ساتھ بیٹھے کھائیں, سر جی اللہ دینے والا ہے, اللہ اکبر. وہ اسد فقرک, اللہ تعالیٰ فقیری کو دور کر دیں گے. وَإِلَّا تَفْعَلْ, اللہ کہتے ہیں اگر تو نے ایسا نہ کیا, اگر تیرے پاس ٹائم نہ ہوا میرے لیے, میری عبادت کے لیے, ملأت یدیک شغلا, تمہارے میں ہاتھوں کو کاموں سے بھر دوں گا. ملا کا مطلب پتہ ہے کیا ہے, میں اگر بہت ساری چیزیں اٹھا لوں نا, تو میرے پاس کوئی اور چیز اٹھانے کے لیے ہاتھوں میں جگہ نہیں ہوگی. ہاتھوں کا بھرے ہونا کہ کوئی اور کام ہو ہی نہ سکے, جاب بزنس, اتنا بزی ہو جانا کہ اپنی ہیلتھ کے لیے ٹائم نہ نکالنا, اپنی فیملی کے لیے ٹائم نہ نکال پانا, اپنی ریکریشن لگژری کے لیے ٹائم نہ نکال پانا, اتنا بزی ہو جانا. ملأت یدیک شغلا, میں تمہارے ہاتھوں کو کاموں سے بھر دوں گا, تمہارے پاس ٹائم ہی نہیں بچے گا. دیٹس نو ونڈر وائی وی ہیئر ایوری ون سیئنگ I'm very busy nowadays, I'm very busy nowadays. حالانکہ اتنے ساری ٹیکنالوجی کے بعد, اتنے ساری آسانیوں کے بعد تو ہمارے پاس بہت ٹائم ہونا چاہیے تھا اپنے آپ کے لیے, فیملی کے لیے, اللہ کے دین کے لیے, آن ٹاپ آف دیٹ. لیکن ایوری ون از بزی. ولم اسد فقرک, اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تمہاری فقیری کو بھی دور نہیں کروں گا. اتنی محنت تم کرو گے پھر بھی تم فقیر ہی رہ جاؤ گے اور فقیر ہی مر جاؤ گے. سو سبحان اللہ, whenever you wake up in the morning, you know, say الحمدللہ, یا رب تیرا شکر ہے, اور اپنی آخرت کو اپنی پرائرٹی بنائے. اگر یہ نہ کیا تو زندگی گزر جائے گی, پتہ نہیں چلے گا میرے 30-40 سال کیسے گزر گئے, اور پھر انسان جو ہے نا آنکھیں کھولے گا تو قبر میں ہوگا. علماء کہتے ہیں پیپل آر سلیپنگ, دے ول ویک اپ وین دے ول ڈائی. ان کو شوق ملے گا کہ ہائے دنیا کیسے گزر گئی, ہائے یہ میں نے کیا کر دیا, میں کس چیز میں پڑا رہا. پھر انسان کہے گا ما لہا یا اللہ یا لیتنی کنت ترابا, یا اللہ کاش مجھے مٹی بنا دے, اب تو میرا اس دنیا میں رہنے, میں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے, کچھ اپنے لیے بھیجا ہی نہیں ہے. حسن البصری رحمہ اللہ کہا کرتے تھے, یا معشر الشباب اعملوا للآخرہ, او ینگ مین اینڈ وومن ورک فار دا ہیئر آفٹر, آخرت کے لیے کام کرو. کیوں کہتے, کیونکہ میں نے دیکھا ان لوگوں کو جنہوں نے آخرت کے لیے کام کیا, اللہ رب العالمین جو کہ رزاق ہے اس نے دنیا بھی دی آخرت بھی دی. لیکن جن لوگوں نے صرف دنیا کے لیے کام کیا, آخرت کو ہمیشہ نگلیکٹ کر کے رکھا, وہ یار دیکھی جائے گی مولوی صاحب, آپ پریشان نہ ہو, یہ دل کا, یہ ہمارا اپنا ایمان ہے, ایسے کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا کریں گے, اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا نہیں دی, سوری اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا دی لیکن آخرت کبھی نہیں دی.
جو شخص صرف دنیا کے لیے کام کرتا ہے اس کو دنیا تو مل جاتی ہے لیکن آخرت کبھی نہیں ملتی. لیکن جو شخص آخرت کے لیے کام کرتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیشہ اس کو دنیا بھی دیتے ہیں اور آخرت بھی دیتے ہیں. میں نے اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے ایسا دیکھا ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے یہ وٹنس کیا ہے, واللہ ایسا صحیح ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنائیں. whenever you wake up, the first thing you do is remember Allah subhanahu wa ta'ala and remember your آخرہ, اور اپنے پرپس آف لائف کو کبھی مت بھولیں. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیکم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.